بسم الله رماد الغد اخلاص ادمين سلامونا السلام عليكم زو من قدم شکر ادا کوم چې شکو کړی په تفصیل سره خبر وکړي چې ان شاء الله تعالی که خیر به کوي د دې وو په حالي لپاره من پدې پی ڈی پی دی بجټ کې سکیم جوړه ده او د نوې سره د دې وو په مې گارڈ یونین کونسل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ ان کا دینا مطالبہ تھا، اللہ نے وہ مطالبہ پورا کیا اور اللہ الحق ہے۔ جس طرح میں نے اپنے علاقے کے ایشوز کو اٹھایا تھا، ایک ایک ایشو آپ سب گواہ ہے کہ اللہ کے کرم سے وہ پوری ہو رہے ہیں۔ جو ہماری لیڈر نے کی تھی وہ بھی پوری ہو رہے ہیں۔ میں آج کل زیادہ تر سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں، ایک کمپین چلا ہوا ہے۔ میں صرف آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ اس سے پہلے کبھی پختونوں کو اتنا موقع ملا تھا؟ اس سے پہلے اتنی بڑی تعداد میں سینئر پوزیشن پہ کوئی عہدے بنے تھے؟ آپ کا پرائم منسٹر پختون، آپ کا سپیکر پختون، آپ کے آٹھ وفاقی وزراء پختون اور سینئر پوزیشن پہ آپ کے پختون بیٹھے ہیں۔ جتنی بھی آپ تحریک اٹھا کے دیکھیں، جب سے تحریک چل رہی ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی تک اتنا موقع کبھی پختونوں کو نہیں ملا جو اس موقع پہ ملا ہے۔ اور ہمارے لوگ تو گلا بھی کرتے ہیں کہ یہ تو پختونوں کی حکومت ہے۔ اس کے باوجود کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پختونوں کی حد تک ہو رہی ہے اور پھر اس کی بنیاد پہ پاک آرمی کے خلاف ایک گناونا اور نامناسب پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ پاک فوج یہ اس ملک کا واحد ادارہ رہا ہے جس سے اس ملک کا استحکام، اس ملک کی سالمیت اور اس ملک کے اندر جب بھی کوئی کرائسس آتی ہے تو ادارہ آگے آتا ہے۔ آپ میں سے میں پوچھتا ہوں، آپ میں سے کتنی فوجی ہیں؟ آپ بھی میں آپ کو کہوں تو سارے آپ کے رشتے دار ہوں گے۔ فوج کو پاک آرمی کے خلاف ایک گناونا اور نامناسب پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ پاک فوج یہ اس ملک کا واحد ادارہ رہا ہے جس سے اس ملک کا استحکام، اس ملک کی سالمیت اور اس ملک کے اندر جب بھی کوئی کرائسس آتی ہے تو ادارہ آگے آتا ہے۔ آپ ایسے میں پوچھتا ہوں، آپ ایسے کتنی فوجی ہیں؟ آپ بھی میں آپ کو کہوں تو سارے آپ کے رشتے دار ہوں گے۔ فوج کون ہے؟ میں ہوں، آپ ہیں، ہمارے رشتے دار ہیں، وہ مختلف عہدوں پہ۔ بھائی یہ اس قسم کا پروپیگنڈا کر کے یہ ایک میسج دینا ہوتا ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے۔ اگر آپ پاکستان کے آرمی کو کمزور کرنا چاہتے ہیں تو آپ بنیادی طور پر پاکستان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ایٹمی قوت ہے اور ایٹمی قوت کے خلاف دنیا میں سازشیں ہو رہی ہے اور اس کا بنیادی مقصد ہے کہ تب ممکن ہو سکے گا کہ پاک آرمی جو ہے نا وہ کمزور ہوگی۔ اللہ نہیں کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن جو پرسپشن اور جو پروپیگنڈا چل رہا ہے کہ فوج نے تو بہت بڑی قربانیاں دی، آپ وزیرستان میں دیکھیں، آپ پاٹا میں دیکھیں، کتنی لاشیں ہمارے اس گاؤں میں آئے، ہمارے علاقے میں آئے فوجوں کی۔ اس لیے میں یہ وارن کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ پختون اس فوج میں ہوں گے۔ آفیسر گریڈ میں ہیں، سپاہیز میں ہیں، مختلف کیٹیگریز، اس میں ہماری بہت بڑا آرمی ہے۔ میں ہمارے نمائندے کی پختون ہوں گی۔ یہ صرف ایک سوچا سمجھا سازش ہے تاکہ فوج کو بدنام کر کے اس ملک کو نقصان پہنچائے۔ آپ دیکھیں افغانستان میں اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ افغانستان میں اس کی اپنی فوج نہیں تھی، آپ نے اس کی حالت دیکھی۔ سیریا میں اس کی اپنی فوج کی یہ حال ہے، اب دیکھیں سیریا ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہے، اس کی کوئی لائف نہیں رہی، وہاں لوگ در بدر کے ٹوکرے کھا رہے ہیں۔ آپ لیبیا کو دیکھیں، جا
جس ملک کی فوج کو کے خلاف پروپیگنڈا شروع کیا جاتا ہے آپ سمجھو کہ یہ دشمن کی سازش ہے۔ میں اس لیے آج آپ کے سامنے بات کرنا چاہتا ہوں، آپ سب نے مل کے اس سازش کو ناکام کرنا ہے۔ ملک کا راز ہو رہا ہے اور پھر سے اس میں آرمی کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ آئے ہم مل کے، سب مل کے اس ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں، اور یہ یاد رکھے کہ اس وقت پختونوں کو جو موقع ملا ہے یہ تاریخی موقع ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو یقین دہانی کرتے ہیں کہ جو سی پیک میں ہمارے خدشات تھے، سی پیک میں اس صوبے کو اور اس صوبے کے عوام کے تمام خدشات کو دور کریں گے، اور یہ سی پیک میں اس علاقے کا، اس صوبے کا، اس پختونخوا کا سب سے بڑا حصہ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہم یہاں پہ ایک نئی دور کا آغاز کر رہے ہیں جہاں تعلیم، جہاں روزگار اور جہاں امن ہوگا، اور اس کے لیے بنیادی اقدامات ہو رہے ہیں۔ پہلی دفعہ ایک پرائم منسٹر اتنا زیادہ وہ دلچسپی لے رہا ہے اپنے صوبے میں، اور عوام کی جو کوارنٹائن کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں اس کی ترقی اور خوشحالی کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے صوبے نے بہت بڑی قربانی دی ہے اس کوارنٹائن میں اپنے ملک کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ متاثر پاٹا کے عوام رہے ہیں، ہمیں اس کی تکلیف اور اس کی دکھوں کا احساس ہے، لیکن حل کیا ہے؟ ایک انٹرنل پیریڈ سے گزر رہے ہیں، اس سے گزرنے کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم وہ اقدامات اٹھائیں۔ وہاں صوبائی الیکشن ہو رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، پاٹا بلدیاتی انتخابات بھی بہت جلد ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک نئی لیڈرشپ سامنے آئے گی۔ تو یہ جو ایک نئی ایرا میں ہم انٹر ہو رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ایک نیا ایرا ترقی، روزگار، تعلیم اور صحت کا ہو اور امن کا ہو۔ اس کے لیے میں اپنے تمام نوجوانوں کو یہ بات یقین دہانی کرنا چاہتا ہوں، آپ یقین رکھیں آپ کی حقوق پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ آپ کے ساتھ جو استحصال ہوا، جو ہمارے لوگ اس خاص کر وارنٹل کی وجہ سے متاثر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی اپنے لوگوں کی چینی ہوئی حقوق کو واپس لے کے دیں گے، اور یہ پانچ سال خیبر پختونخوا کی ترقی اور خوشحالی کا دور ہے انشاءاللہ۔ نہیں ہے تم اپنی فوج کے، کون ہے فوج میں؟ میں ایک دفعہ پھر کہتا ہوں، ہمارے رشتہ دار، ہمارے عزیز ہم میں سے ہیں، کوئی باہر سے تو نہیں ہے، ہم سے تعلق رکھتے ہیں، ہم ایک ہے، ہم ایک قوم ہے۔ تو پاک فوج کے خلاف جو پروپیگنڈے کر رہے ہیں وہ بنیادی طور پر اس ملک کے خلاف کر رہے ہیں، کیونکہ اس ملک کی استحکام کی واحد ایک آرگنائزیشن اور ایک ادارہ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ملک جو ہے نا مستحکم ہے اور ایک جڑا ہوا، مطلب یہاں شیعہ سنی کی بنیاد پہ لوگ جو ہے نا ملک کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ یہاں لوگ پختون، بلوچی، پنجابی، سندھی، مہاجر کے نام پہ جو ہے نا ملک کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ ہم یہ پوری دنیا کو میسج دینا چاہتے ہیں، ہم سب پاکستانی ہیں، پھر اس کے بعد پٹھان ہیں، ہم سب اس ملک کے ہیں، اس ملک کی اس دھرتی کے ساتھ ہمارے زندگی کی جو ایک ہماری ایک اپنی اس کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہے، ہماری اس کے ساتھ ایک ڈیڈیکیشن ہے، ہماری خون میں پاکستان کے ساتھ محبت ہے۔ پاکستان ایک محبت کا اور ایک رشتے کا نام ہے، تو ہم اس لیے یہ میسج دینا چاہتے ہیں۔ میں اپنے نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ جو لوگ آپ کو یہ ایک قسم کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں اور آپ کے خلاف، آرمی کے خلاف جو کمپین چلا رہی ہے، یہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، یہ آپ کے دشمنوں کی کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس لیے میں نے آج ضروری سمجھا کہ میں نے جو سوشل میڈیا پہ چیزیں دیکھی، پہلی دفعہ پاٹا کے لیے 152 ارب روپے پاکستان کی تاریخ میں سب سے پہلی دفعہ اتنی بڑی رقم جو ہے نا وہ پاٹا کے لیے اس پی ایچ ڈی پی میں شامل کی گئی، پہلی دفعہ۔
پہلے وقت آپ کا پرائم منسٹر پاٹا میں جا کے جلسے کر رہا ہے، آپ کا چیف منسٹر ریگولرلی پاٹا میں جا کے وہاں لوگوں کو انگیج کر رہے ہیں، اس کے ساتھ میٹنگز کر رہے ہیں، گورنر جا رہے ہیں، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ پہلی دفعہ پاٹا میں ترقی اور خوشحالی کا ایک نئے دور شروع ہو رہا ہے۔ جو لوگ یہ چاہتے ہیں وہ تو چاہتے ہیں، ہم تو ابھی جو بندوق اور وارنٹ ٹیرر کی وجہ سے ہماری معیشت تباہ ہو گئی اور وارنٹ ٹیرر کی وجہ سے جو ہم بہت پیچھے چلے گئے، ہماری ترقی ختم ہو گئی، ہم تو اس سے تنگ ہیں، ہم تو ابھی چاہتے ہیں ہمارے پاس قلم ہو، ہمارے پاس کتاب ہو، ہمارا ایک نئے دور کا آغاز ہو، ایک امن کا آغاز ہو۔